अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान। आज 30 अगस्त है, दिन है जुमातुल मुबारक का, और मैं आपके लिए दुआ गो हूँ अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। दोस्तों, गज़ा के अंदर से, वेस्ट बैंक के अंदर से बहुत बड़ी बड़ी अपडेट्स हैं। बेतहाशा इसराइली फ़ौजी गज़ा के मुजाहिदीन अल-क़साम ब्रिगेड और अबू शुजा ब्रिगेड का निशाना बने हैं और हलाकत का शिकार हुए हैं। साथ ही साथ आपको बताऊंगा, इसकी तमाम डिटेल आगे चलकर मैं आपको बताने वाला हूं। शहीद अबू शुजा, उनके बाप का बयान आ गया है अबू शुजा के मुताल्लिक, वो भी आपको बताऊंगा। और साथ ही आपको बताऊंगा कि तिलकरम ब्रिगेड, जिनके कमांडर अबू शुजा शहीद हुए हैं, उन्होंने जवाबी कार्रवाई में किस तरह से इसराइली फ़ौज से बदला लिया है। लेकिन सबसे पहले आपको मैं एक वीडियो दिखाना चाहता हूं। इस वीडियो को देखकर आप जान जाएंगे कि गज़ा के लोगों को क्यों शिकस्त देना मुमकिन नहीं है। इस वीडियो में एक कहानी छुपी है। इस वीडियो के मुताल्लिक आपने एक जुमला कमेंट सेक्शन में ज़रूर तहरीर करना है। दीर अल बला, गज़ा का एक ऐसा इलाका जो कि मुकम्मल तौर पर तबाही का शिकार हो चुका है। वहाँ से जब इसराइली फ़ौज निकलती है तो दीर अल बला के लोग वापस आ जाते हैं और ये वहाँ पर मौजूद कैंपों में रहने को तरजीह नहीं देते। ये वापस अपने घरों के मलबों के ऊपर आकर सोते हैं और इनके हाथ में आपको फ़लस्तीनी परचम लहराता हुआ नजर आएगा। वीडियो देखिएगा। आप इन दीर अल बला के लोगों को, गज़ा के लोगों को आप शहीद तो कर सकते हैं, लेकिन आप इनको हरा नहीं सकते। वो एक शेर आपकी नज़र करना चाहता हूँ कि मैं ये नहीं कहता कि मेरा सर ना मिलेगा, लेकिन मेरी आंखों में तुझे डर ना मिलेगा। और ये भी ज़रा देखिएगा कि ऐ दोस्त ज़रा देख, मैं हारा तो नहीं हूँ, मेरा सर भी तो पड़ा है मेरी दस्तार के साथ। तो राह हक में कट जाने वाले, मर जाने वाले, शहीद हो जाने वाले इन शहीदों के नाम एक जुमला कमेंट सेक्शन में ज़रूर तहरीर कीजिएगा। और आप मेरी बात से एग्री करते हैं कि गज़ा के लोगों को शिकस्त देना मुमकिन नहीं है। अब इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि तिलकरम बटालियन के जो कमांडर शहीद हुए हैं अबू शुजा, उनके साथियों ने किस तरह से बदला लिया इसराइली फ़ौज से, उससे पहले मैं आपको अबू शुजा शहीद के बाप का बयान आपको सुनवाना चाहता हूं। आपको बताना चाहता हूं कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि मेरे बेटे की शहादत से रेजिस्टेंस के खिलाफ मुज़ाहमत ख़त्म नहीं हुई, ना ही हो सकती है। मज़ीद उन्होंने कहा कि मेरे बेटे को 5 साल की सज़ा हुई थी और वो जब 5 साल कैदो बंद की सौबतें झेलने के बाद जब वापस आया तो उसने आते ही तिलकरम बटालियन का आगाज़ किया, तिलकरम बटालियन की बुनियाद रखी। ये एक शहीद मुजाहिद के बाप का बयान है जो आपने सुना। अल-कुद्स ब्रिगेड, जो कि तिलकरम बटालियन को कंट्रोल करती थी, उन्होंने बड़ा हमला करते हुए, जवाबी कार्रवाई करते हुए, अबू शुजा का बदला लेते हुए 10 इसराइली फ़ौजियों को हलाक किया है। इसकी तफसील कुछ इस तरह से है कि वो बताते हैं कि हमारे मुजाहिदीन ने इन्फेंट्री फोर्स को कामयाबी के साथ घात लगाकर मौत के घाट उतार दिया। और ये सारा वाक़या हुआ मानशिया के इलाके में, वेस्ट बैंक का इलाका है मानशिया। इसकी डिटेल मज़ीद बताते हैं कि हमारे इंजीनियरिंग यूनिट ने 10 IED जो धमाका खेज एक्सप्लोजिव डिवाइसेस होती हैं वो कामयाबी के साथ लगाई, और जब मिलिट्री व्हीकल्स वहाँ से गुजर रही थी तो उनको डेटोनेट कर दिया, जिसके नतीजे में बहुत बड़ी तादाद में इसराइली फ़ौजियों के हलाक होने की इतला है। वहीं पर आपको बता दें कि मानशिया के इलाके में एक बहुत बड़ा सर्च ऑपरेशन शुरू हुआ। बहुत बड़ी तादाद में घरों को आग लगा दी गई, और जब जो रेस्क्यू टीमें हैं, जो आग बुझाने वाली टीमें हैं, जब उन्होंने अप्रोच करने की कोशिश की तो उनको मानशिया के इलाके में उन घरों तक नहीं पहुंचने दिया गया जिन घरों में आग लगी हुई थी। इसके साथ ही आपको बताएं कि तिलकरम इस वक्त मैदान जंग बना हुआ है। तिलकरम में मजीद कार्रवाइयों में कई और इसराइली फ़ौजियों के हलाक होने की इतलात है। अब ये लड़ाई वेस्ट बैंक के अंदर दाखिल हो चुकी है। जो यूनाइटेड नेशन के जनरल सेक्रेटरी हैं एंटोनियो ग्यूटेरेस, उन्होंने इस पर तशवीश का इजहार किया है, क्योंकि वो और कुछ कर ही नहीं सकते, लिहाजा तशवीश का इजहार उन्होंने कर दिया है और कहा है कि आलमी बरादरी को वेस्ट बैंक के अंदर इसराइली इन्वेजन को रोकने के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। जब कोई गरीब मुल्क इस तरह की हरकत करता है, यानी कोई थोड़ी सी भी वहाँ से अनबन, वहाँ से कुछ इनको कुछ सुनगुन मिल जाए कि यहाँ पर कुछ गैर कानूनी काम हो रहा है, तो वहाँ पर नेटो भी चढ़ दौड़ती है, यूनाइटेड नेशन भी चढ़ दौड़ती है। लेकिन जब बात होती है इसराइल की, इसराइल अब एक वाज़े तौर पर एक ऐसे इलाके में कार्रवाई करती है जो कि जहाँ पर कोई किसी तरह का झगड़ा नहीं था, वो ऑलरेडी इसराइल के कंट्रोल में था,
لیکن مقصد کیا ہے؟ مقصد ہے غزہ کے فلسطینیوں کو وہاں سے نکالنا، تباہی اور بربادی پھیلانا، یہ مقصد ہے ان کا۔ اور اس وقت ویسٹ بینک جو ہے اس کا حال وہی کرنے جا رہے ہیں جو کہ غزہ کا حال انہوں نے کیا تھا۔ مجاہدین اپنی ریزسٹنس دکھا رہے ہیں، اپنی مزاحمت دکھا رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ جہاں پر ایک طرف اسرائیل ہے، ایک طرف امریکہ ہے، ان کے تمام ریسورسز ہیں، ان کی بھرپور طاقت ہے، تو وہاں پر مجاہدین اپنی پوری بہادری اور جانفشانی کے ساتھ کام کرتے ہوئے بھی اس تباہی اور بربادی کو شاید نہ بچا سکے جس طرح غزہ میں تباہی اور بربادی ہوئی ہے۔ تو حالات جو ہیں وہ بہت خوفناک ہیں۔ وہیں پر القسام بریگیڈ نے بھی اعلان کیا ہے کہ ہمارے مجاہدین نے 10 IED ویسٹ بینک میں داخل ہونے والی گاڑیوں پر لگا کر ڈیٹونیٹ کی ہیں، اور یہ واقعہ جو ہے جنین اور تلکرم 2 شہروں کے اندر داخل ہونے والی گاڑیوں کے اوپر IED جو ڈیوائسز ہیں وہ لگا کر ان کو ڈیٹونیٹ کرنے کا ہے۔ اس کی القسام بریگیڈ نے اس کا اعلان کیا ہے۔ ساتھ ہی آپ کو بتائیں کہ اسرائیل کا اپنا چینل جس کا نام کن ہے، کن چینل یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ 16th بریگیڈ نے، صرف ایک بریگیڈ کی بات ہو رہی ہے، 16th بریگیڈ، یہ 16th بریگیڈ یہ تعینات ہے نیٹ زیرم پر۔ نیٹ زیرم ایک کوریڈور ہے جو کہ غزہ کے اندر داخل ہوتا ہے اسرائیل سے، اسرائیل اور غزہ کو ملانے والا ایک راستہ ہے۔ تو نیٹ زیرم کوریڈور کے اوپر 16 بریگیڈ کے صرف 1.5 ہفتے میں مور دین 8 فوجی، اب یہ کن خود قبول کر رہا ہے کہ 8 فوجی ہلاک ہوئے ہیں، لیکن ہلاکتوں کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے، کیونکہ القسام بریگیڈ کے مجاہدین نے اپنی کارروائیاں مزید تیز کر دی ہیں غزہ کے اندر بھی، اور اب ان کو ویسٹ بینک کے اندر بھی انگیج کیا گیا ہے، کیونکہ غزہ کے اندر، غزہ کے بعد اس وقت جو یہ اسرائیلی فوج ہے یہ اس وقت ویسٹ بینک میں دھاوا بولے ہوئے ہے۔ وہیں پر یمن کے ہوتھیوں نے ایک اور بڑا ہیومیلیٹنگ کام کیا ہے، ایک اور بڑی انسلٹ کی ہے، اور انہوں نے ایک ویڈیو جاری کی ہے۔ اس ویڈیو میں انہوں نے مکمل طور پر اپنا وہ واقعہ جس میں انہوں نے سونیان جہاز کو دھماکے سے اڑایا، اس کی مکمل ویڈیو جاری کر دی ہے کہ ہم نے اس طرح سے یہ کارنامہ سر انجام دیا۔ میں جہاں تک ممکن ہو سکتا ہے، جتنی ممکن ہو سکتا ہے، میں یہ ویڈیو آپ کے لیے پلے کرنا چاہتا ہوں، ذرا ویڈیو دیکھیے گا۔ جی آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، جہاں پر ویڈیو میں کٹ آیا ہے اس کے آگے آپ دیکھ سکتے ہیں، امیجن کر سکتے ہیں کہ یہ جو ڈیوائسز وہاں پر لگائی گئی تھیں ان کو دھماکے سے اڑا دیا گیا، اور اس کے نتیجے میں سونین جہاز جو ہے اس وقت مکمل طور پر تباہی اور بربادی کے راستے پر گامزن ہے۔ اس میں لگی ہوئی آگ ابھی تک بجھ نہیں سکی، اور اس پر جو خدشہ ہے وہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس کا بہت زیادہ آئل جو کہ اس کے اوپر لدا ہوا تھا وہ سمندر کے اندر لیک ہو رہا ہے۔ اور وہیں پر آپ کو بتائیں کہ حزب اللہ نے بھی بہت زیادہ حملے کیے، اپنے حملوں میں تیزی لے کر آ رہے ہیں حزب اللہ کے مجاہدین۔ حزب اللہ نے سماکا ایک سائٹ ہے اس کو راکٹوں کے ساتھ ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور علاقہ ہے جس کا نام ہے بیاد کے اندر اسرائیل کی ایک سائٹ ہے جس کا نام ہے بالیدہ سائٹ۔ اس بالیدہ سائٹ کو ڈائریکٹ ہٹ کیا گیا ہے ڈرونز کے ساتھ اور راکٹس کے ساتھ، دونوں کے ساتھ۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دیں کہ اسرائیل نے بھی بہت بڑی تعداد میں لبنان کے اوپر گولہ باری کی ہے۔ زبکین وادی ہے ایک اس لبنان کی جو ساؤدرن لبنان کے اندر ہے، وہاں پر بہت بھاری ایئر سٹرائک کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے جو کئی علاقے ہیں وہاں پر بھی حملہ کیا گیا ہے۔ اور وہیں پر حزب اللہ نے ایک ویڈیو جاری کی ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے العباد سائٹ اور ڈویو بیرکس کو نشانہ بنایا ہے۔ ذرا یہ ویڈیو دیکھیے گا۔ اور وہیں پر آپ کو بتائیں گے کہ اسرائیل کے غبارے سے ہوا مکمل طور پر نکل چکی ہے، کیونکہ المائدین نے باقاعدہ طور پر اب یہ کنفرم کر دیا ہے۔ اس سے پہلے کچھ ڈاؤٹس کریٹ کیے گئے تھے اسرائیلی فوج کی جانب سے، اسرائیلی میڈیا کی جانب سے، کہ 8200 یونٹ جو ہے اس کو نشانہ صحیح طرح سے نہیں بنایا گیا، یہ غلط بات ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، دس دیٹ۔ لیکن المائدین نے اس کو آفیشلی کنفرم کر دیا ہے۔ آفیشلی کنفرم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ المائدین کے پاس ایسے ثبوت موجود ہیں جن میں اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، اس کے دعوے کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اس نے کنفرم کیا ہے کہ 8200 یونٹ جو ہے اس کو 6 ڈرونز نے نشانہ بنایا ہے، یعنی 6 ڈرونز ایسے تھے
جو کہ جنہوں نے اسرائیل کا بیریئر کراس کیا، اسرائیل کے تمام سیکیورٹی بیریئرز، ان کا آئرن ڈوم اس کو چکما دیا اور 8200 یونٹ کے اوپر 6 ڈرون جا کر ہٹ ہوئے، جس کی وجہ سے وہاں پر تباہی مچی اور ان کا ٹاپ انٹیلیجنس آفیسر ہلاک ہوا۔ وہیں پر آپ کو بتائیں جو کچھ اور فیکٹس ہیں، اس کے مطابق حملے کے فوراً بعد اسرائیل نے سب سے بڑا کام جو کیا وہ یہ کیا کہ اس تمام علاقے کی سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا، مکمل طور پر ٹائٹ کر دیا، اور اس کے نتیجے میں نہ کوئی سویلین نہ کوئی اور آرمی کا کوئی عام بندہ وہاں پر جانے کی ہرگز اجازت نہیں تھی، اور اس سے اس سیکیورٹی بین کو مکمل طور پر کئی گھنٹوں تک جاری رکھا گیا، جب تک وہاں سے تمام کے تمام جو شواہد ہیں جو کہ اس کے واضح طور پر نشانی تھے کہ یہاں پر ہٹ ہوا ہے، اس کو تمام کے تمام شواہد کو مٹا نہیں دیا گیا، ان کو کنٹرول نہیں کر لیا گیا، تب تک یہ سیکیورٹی بین وہاں پر جاری رہا۔ دوستو یہ تھی اس وقت تک کی تازہ ترین اہم ترین اپڈیٹ اسرائیل پیلسٹائن جنگ۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کو اس طرح کی مزید ویڈیوز ملتی رہیں۔ خدا حافظ۔